बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम हाफिज़ शाहिद मुनीर है। कल हमने पेशीन गोई की थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बड़ा रहनुमा पार्टी छोड़ने वाला है, और उसके थोड़ी देर बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सिटी सदर खालिद अजीज़ लोन एक मकामी होटल में आए और अपनी मुख्तसर प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि वो 9 मई के वाक़यात की मज़म्मत करते हैं और वो अपना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ तोड़ने जा रहे हैं। आज हमारे पास बड़ी गर्मा गर्म खबरें हैं कि इस वक्त गुजरांवाला के इलाका जंडियाला बागवाला से ताल्लुक़ रखने वाले साबिक़ MPA ज़फ़रुल्लाह चीमा और उनका बेटा, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में बड़े करीब समझे जाते थे इमरान खान के साथ, और जेल भरो तहरीक में ज़फ़रुल्लाह चीमा एक ऐसी शख्सियत थी जिन्होंने अपने बेटे के साथ बाकायदा बहस व तकरार की कैमरे के सामने कि वो जेल जाएंगे। बेटा कह रहा था कि वो जेल जाएगा। बिल आखिर दोनों में फैसला ये हुआ कि ज़फ़रुल्लाह चीमा साहब जेल चले गए और उन्होंने जेल बरो तहरीक में अपना रोल अदा किया। जितने दिन भी वो जेल में रहे, बड़ी दिलेरी के साथ उन्होंने हालात का मुकाबला किया, लेकिन उनको टिकट नहीं मिली। जिसके बाद जो मुज़ाहरा हुआ 9 मई को गुजरांवाला कैंट के अंदर, जो पाकिस्तान आर्मी की चेक पोस्ट के ऊपर हमला हुआ, उसमें उनका और उनके बेटे का मुकदमे में नाम है। दोनों के खिलाफ नामजद मुकदमा दर्ज है। हमारे पास इतलात ये हैं कि उन दोनों बाप बेटा की ये डील मुकम्मल हो चुकी है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ने के लिए तैयार हैं। लेकिन एक बात पे उनका आके जो मुआहदा है वो अटका हुआ है। ये मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा कि वो मुआहदा क्या है जिसकी वजह से अभी तक वो तहरीक इंसाफ नहीं छोड़ रहे। उनके अलावा कामुकी से राना नज़ीर, जो खुद भी MNA रह चुके हैं, उनका बेटे भी यहाँ पर MNA रह चुके हैं, और उनको PP 61 में कामों की छोड़कर यहाँ गुजरांवाला के एक शहरी हल्के के अंदर उनको टिकट मिली। उनके बारे में भी इतलात हैं कि वो भी पार्टी छोड़ने जा रहे हैं। इस वक्त जिस तरह का मौसम है, जिस तरह का माहौल है, जब पार्टी का सेक्रेटरी जनरल असद उमर छोड़ देगा, सीनियर नायब सदर फवाद छोड़ देगा, इमरान खान की तर्जुमान मुसर्रत छोड़ देंगी, मुराद रास छोड़ देगा, इब्रारुल हक जैसा शख्स जिसने ये गाना लिखा और उनका गाना लोगों को गरमा के रख देता था कि घुसपैठियो नीचे उतरो मसनद से, हम आपको वो सॉन्ग भी सुनाएंगे थोड़ा सा ताकि कम्युनिटी गाइडलाइन की मुखालफत ना हो जाए। अब वो भी पार्टी छोड़ रहे हैं। और मैं बात कर रहा था राना नज़ीर साहब की और ज़फ़रुल्लाह चीमा साहब की, तो मामलात ये हैं कि माफ़ी उसको मिल रही है, पार्टी छोड़ने का उसको कहा जा रहा है जो जो मुकदमे में नामजद है गिरफ्तारी देगा। गिरफ्तारी के अलावा कोई भी मामला ऐसा नहीं है जो काबिल कबूल होगा। और ये दो बड़े ख़ानदान हैं, और तीसरा बड़ा ख़ानदान जो गखड़ में है, जमाल नासिर चीमा और उनके वालिद नासिर चीमा MPA रह चुके हैं इस हल्के से। वो बड़े इमरान खान के करीब थे जमाल नासिर चीमा। वो बाज़ाब्ता तौर पर बाकायदा कैंट के हमले के ऊपर मौके पर मौजूद थे। उनकी तरफ से भी माफ़ी तलाफ़ी की अपील की जा रही है, लेकिन मामला वही है, क्योंकि कैंट का मुकदमा बड़ा ख़तरनाक मुकदमा है, उसमें माफ़ी मिलना बड़ा मुश्किल है। उसके अंदर रोल डिसाइड हो चुके हैं, डिफाइन हो चुका है कौन मौके पर था, किसने क्या किया, किसका कितना रोल है। अब सिर्फ इस बात पे बात अटकी हुई है, जेल जाओ, जेल से आओ, और फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस, फिर आपकी तौबा कबूल की जाएगी, आपकी माफ़ी कबूल की जाएगी। ये वो चीज़ है जिसकी वजह से ये तीनों ख़ानदान जो हैं वो अटके हुए हैं। ये बिल्कुल करीब करीब हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ने पर, ये तैयार हो चुके हैं। बड़े करीब समझे जाते थे इमरान खान साहब के साथ सुहेल ज़फ़र चीमा, जमाल नासिर चीमा गखड़ वाले, और राना नज़ीर इस कदर करीब थे कि उनको गांव छोड़कर, कामोकी की तहसील छोड़कर शहर में सीट दी गई। इतना पार्टी ने उनके साथ किया। लेकिन ये तमाम लोग जो हैं वो अपने अपने मामलात तय कर रहे हैं। अगर किसी को ये लगे कि वो हमने उनके बारे में गलत बयानी की है तो हमसे रब्ता करके हमें बताएंगे। हमारी खबर अगर गलत हुई तो हम उनसे बाज़ाब्ता माफ़ी भी मांगेंगे। लेकिन अभी तक की जो इतलात हैं वो यही हैं कि ये तीनों ख़ानदान इस बात पे तैयार हो चुके हैं कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ देंगे, लेकिन माफ़ी के लिए ज़रूरी है कि वो छोड़ेंगे तब
ان کو جیل نہ بھیجا جائے، لیکن دوسری اور اس کی بھی جو معافی تلافی ہے کینٹ والوں کی بہت کم ہوگی۔ دیگر مقدمات والے جیسے خالد عزیز لون تھے، ان کا کینٹ کے مقدمے میں کوئی رول نہیں تھا، اس لیے ان کو معافی بھی مل گئی اور انہوں نے آ کے باقاعدہ آئے اور اپنی پریس کانفرنس کی اور لا تعلقی کر کے اس کے بعد روپوش ہو گئے ہیں، منظر سے غائب ہو چکے ہیں۔ جیسا کہ ہمیں اطلاعات یہ تھی کہ وہ سب سے ڈیل کروائیں گے، لیکن جتنی مختصر پریس کانفرنس انہوں نے کی، خالد عزیز لون نے سوال و جواب نہیں لیے، پریس کانفرنس کرتے ہی میڈیا کے ساتھ انٹریکشن، جبکہ سارے لوگ ان کے شہر کے تھے، ان کے دوست تھے، ان کے عزیز و اقارب تھے، یہ سارے ان کے ساتھ سالوں سال سے ان کے ساتھ چل رہے ہیں، لیکن انہوں نے جرنلسٹوں کے ساتھ بیٹھ کر اپنی دل کی باتیں نہیں کی اور وہ اٹھ کر چلے گئے۔ سیالکوٹ سے بڑی کامیابی ملی ہے، پاکستان تحریک انصاف کی بڑی رہنما جو ہے وہ چھوڑ چکی ہیں۔ ڈاکٹر فردوس عاشق عوان جو وفاق میں بھی ترجمان رہیں، مشیر اطلاعات رہیں، صوبے میں بھی رہیں، لیکن گزشتہ 1.5 سال سے وہ منظر عام سے غائب تھی۔ ڈاکٹر فردوس عاشق عوان محترمہ کا وہ ایک وہ سیاستدان ہے جو کسی دھرنے میں نہیں آئی، کسی مظاہرے میں نہیں آئی، کسی حملے میں نہیں آئی، اور یہ واحد سیاستدان، میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ جیل سے، ان کے اوپر جیل کا کوئی پریشر نہیں ہے، کوئی مقدمے بازی کا نہیں ہے۔ آج انہوں نے پریس کانفرنس کی اور اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ میں نے اپنے دل کی آواز سنی ہے۔ یہ دل کی آواز جو ہے وہ سارے سن رہے ہیں اس ماحول میں، یہ وہی دل کی آواز ہے جو 2018 میں مسلم لیگ نون کے لوگ سنتے تھے، اور لیکن یہ بڑا کم ہوا۔ گجرانوالہ ایک ایسا شہر ہے، یہاں پر یہ روایت نہیں تھی۔ گجرانوالہ کے لوگ بڑے کمیٹڈ اور بڑے ضدی ہوتے ہیں، بڑے دلیر ہوتے ہیں، بہت کم ہوتا ہے کہ وہ یہاں پر کوئی پارٹی چھوڑے۔ ماضی میں ہم نے دیکھا کہ اشرف انصاری اور یونس انصاری دونوں برادران نے پاکستان مسلم لیگ نون چھوڑ دی۔ اب یہی وجہ ہے کہ ان کا کوئی مستقبل نہیں ہے، چھوڑی نہیں تھی لیکن انہوں نے تحریک انصاف کے ساتھ اپنا الائنس بنا لیا تھا۔ اس سے قبل ہمیں کوئی بھی گجرانوالہ میں بے وفائی کی جو ہے وہ تاریخ نہیں ملتی، کسی نے اس طرح کی تحریک نہیں کی کہ وہ پارٹی چھوڑ کر چلا جائے۔ اب ایک الٹیمیٹ ان کے خلاف مقدمات ہیں، ایک پریشر ہے جس کو گجرانوالہ کے سیاستدان نہ جانے کیوں برداشت نہیں کر پا رہے، اور وہ دھڑا دھڑ پارٹیاں چھوڑتے جا رہے ہیں۔ ہم جب 2 دن پہلے یہ بات کر رہے تھے تو پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکن ہیں، ورکر ہیں، ان کے لور ہیں، وہ بڑی تنقید کر رہے تھے اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ایسا ممکن ہی نہیں ہے۔ لیکن جب بڑے بڑے برج گر گئے تو اب ان کا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ وہ خان کے ساتھ کھڑے ہیں، وہ ان کے ساتھ نہیں کھڑے۔ خان کھمبے کو بھی ووٹ کھڑا کرے گا تو ہم اس کو بھی ووٹ دیں گے، گدھے کو کھڑا کرے گا اس کو بھی دیں گے۔ یہ ایک مایوسی کی آخری ڈگری ہے۔ نوجوان گجرانوالہ کے نوجوانوں نے بڑی امیدیں لگائی ہوئی تھی کہ اب جب نئی حقیقی آزادی آئے گی، جو ان کے ذہن میں ایک آزادی تھی، جب وہ حقیقی آزادی ان کو ملے گی تو ایک بدلا ہوا پاکستان ہوگا، لیکن وہ سارے خواب چکنا چور ہو گئے۔ ہم بات یہ کر رہے تھے کہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ پارٹیاں بدل رہے ہیں۔ حافظ آباد سے احسن انصر بھٹی جو پاکستان تحریک انصاف کے سابق دور میں ایم پی اے تھے، انہوں نے پہلے اپنی سٹیٹمنٹ دی، ہم اس کو وہ سناتے ہیں، جس میں وہ کہہ رہے تھے کہ میں بالکل پارٹی نہیں چھوڑ رہا، ایک نجی چینل نے جو خبر چلائی ہے وہ جھوٹی اور من گڑت ہے۔ لیکن تھوڑی دیر بعد آج کے دن میں ہی انہوں نے ایک نئی پریس کانفرنس کھڑکا دی ہے، اور اس میں انہوں نے کیا کہا ہے پہلے وہ سن لیں جو انہوں نے تردید کی ہے، پھر اس کے بعد ہم آپ کو ان کی پریس کانفرنس سنائیں گے۔ ساری چیزوں کا جو کہنے کا مقصد ہے، لب لباب یہ ہے کہ اب جو لوگ چھوڑتے جا رہے ہیں پارٹی، پاکستان تحریک انصاف کے لوگ یہ کہہ رہے ہیں ہمیں پتہ ہے، ہمیں آپ کی مجبوریوں کا اندازہ ہے، لیکن جو بات سمجھنے والی ہے وہ یہ ہے کہ 2018 میں جب یہ ہو رہا تھا تو اس وقت بار بار عمران خان صاحب جو پاکستان تحریک انصاف کے قائد ہیں، وہ بار بار یہ کہتے تھے ایک گیند سے 4 وکٹیں اڑاؤں گا، 2 اڑاؤں گا، 3 اڑاؤں گا۔ اس وقت جب مسلم لیگ نون کے اور پیپلز پارٹی کے لوگ ٹوٹ رہے تھے، بڑیاں خوشیاں منائی جا رہی تھی، اور یہ ہم بھول گئے تھے کہ دشمن مرے تو خوشی نہ کریے، کل سجنا بھی مر جانا۔ آج جب تحریک انصاف کے لوگ نکل رہے ہیں تو یہ بڑے افسوس کا لوگ اظہار کر رہے ہیں۔ میں یہ صرف ایک ہی بات کروں گا اور اس کے بعد اپنے پروگرام کو ختم کر دوں گا کہ یہ بات ہمارے گجرانوالہ کے لوگ کو، پاکستان کے لوگوں کو، سیاسی ورکروں کو یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ سیاست کے سینے میں دل نہیں ہوتا، سیاستدان صرف اپنا فائدہ دیکھتا ہے، ورکر جان تک دینے کو آ جاتا ہے، لیکن جب اس کا فائدہ ہوتا ہے وہ ادھر سے ادھر چلا جاتا ہے، ادھر سے ادھر چلا جاتا ہے۔ ایک نئے وی لاگ کے ساتھ ہم آپ کے پاس کل پھر حاضر ہوں گے۔
تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.